वेलकम टू ज़रीन सबा वर्चुअल स्टूडियो। हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का बहुत बहुत इस्तकबाल है और मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हमारे यूट्यूब चैनल को बाकायदगी से देख रहे होंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आगे भी आपको हमारे तमाम वीडियोज़ इसी तरह से मिलते रहें तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए देखते हैं आपका आज का टॉपिक। आज हम देख रहे हैं आपका टॉपिक अशिया, चीज़ें और तवानाई, सब्सटेंस, ऑब्जेक्ट्स एंड एनर्जी। ये इसका पार्ट 2 है। पार्ट 1 हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां से उसे देख सकते हैं। जमात पंजुम के लिए स्टैंडर्ड 5th के लिए मजमून है माहौल का मुताल्ला 1 यानी EVS 1। और मैं हूँ आपकी मौलमा ज़रीन सबा फ्रॉम MCGM वर्चुअल क्लासरूम मुंबई। तो बच्चों, इसका एक वीडियो पार्ट 1 इस टॉपिक का हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, आप वहां से पहले उसे देखिए और उसे देखने के बाद फिर आप लोग पार्ट 2 देखिए। स्कूल बंद है लेकिन तालीम का सिलसिला जारी व सारी रहे, इसलिए हम हर रोज़ एक नए वीडियो के साथ आपसे मुलाकात करते हैं। पिछले वीडियो में हमने ये देखे कि तमाम अशिया, जितनी भी अशिया हमें अपने अतराफ में नज़र आती है, वो तमाम अशिया खुर्दबीनी ज़र्रात से मिलकर बनती है। ये ख्याल महर्षि कनाद ने जो है ज़ाहिर किया था। कनाद जो है कनाद महर्षि 6ठी सदी कब्ल मसीह में रियासत गुजरात के सोरठी सोमनाथ के करीब जो है पैदा हुए और इन्होंने सबसे पहले ये बताया कि दुनिया में पाई जाने वाली हर शय खुर्दबीनी ज़र्रात से बनी होती है और ये ख्याल सबसे पहले इन्होंने ही ज़ाहिर किया था। जो फर्स्ट एटॉमिक थ्योरी है वो भी महर्षि कनाद ने जाहिर की थी और इन्होंने उन ज़र्रात को जो है पेलू का नाम दिया था। अलावा हमने पिछले वीडियो में ये भी देखे थे कि अशिया जो है कुदरती तौर पर 3 हालतों में पाई जाती है, ठोस, माया और गैस। और हालात के बदलने पर भी इन तीनों हालतों में पानी के जो सालमात होते हैं उनमें जो तरतीब होती है उस तरतीब में कोई भी फ़र्क नहीं होता। और ये तरतीब जो है हर एक में, ठोस हालत हो, माया हालत हो या गैस हालत हो, हर एक में ये तरतीब जो है मुख्तलिफ होती है। ये भी हमने लास्ट वीडियो में देखे थे। उसके बाद हमने देखे थे कि किस तरह से मुख्तलिफ अशिया से बहुत सारी चीज़ें तैयार की जाती है। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ हम लकड़ी की मिसाल देख रहे हैं। लकड़ी से मुख्तलिफ किस्म के टेबल, कुर्सी, दरवाजे, घर बनाने में इसका इस्तेमाल होता है, मुख्तलिफ चीज़ें बनाने में इसका इस्तेमाल होता है। इतना हम लास्ट वीडियो में देख चुके हैं। आज इससे आगे आज हम देखने वाले हैं तवानाई के बारे में। देखिए, आपका टॉपिक का नाम है अशिया, चीज़ें और तवानाई। तो अशिया और चीज़ें, सब्सटेंस एंड ऑब्जेक्ट, इन दोनों के बारे में हमने लास्ट वीडियो में मालूमात हासिल की है। अब टॉपिक हमारा क्या रह गया? तवानाई बच गया। तो तवानाई के बारे में हम आज के इस वीडियो में मालूमात हासिल करेंगे। तवानाई या एनर्जी किसे कहते हैं? मुख्तलिफ अशिया से हम इस्तेमाल की चीज़ें बनाते हैं। अशिया का एक अहम इस्तेमाल यानी अशिया से तवानाई हासिल होती है। ठीक है, तो अशिया का एक अहम इस्तेमाल ये है कि हम अशिया से तवानाई हासिल करते हैं। फासले तक दौड़ने पे हमें थकन महसूस होती है, हमें रुकना पड़ता है। तो ऐसा क्यों होता है? बहुत फासले तक अगर हम दौड़ें तो दौड़ने के बाद हमें क्या लगता है, हम थक जाते हैं ना। बहुत आपने खेल कूद किए, मस्ती किए, इतना खेलने कूदने और मस्ती करने के बाद आप थक जाते हैं। थक कर जो है आप थोड़ी देर लेट जाते हैं या रुक जाते हैं, बैठ जाते हैं। तो ऐसा क्यों होता है, कभी आपने सोचे क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है कि काम करने के बाद आपका जिस्म जो है वो थक जाता है ना। आप थक जाते हो, आपके जिस्म में एनर्जी कम हो जाती है और आपको मज़ीद और खेलने कूदने के लिए या मुख्तलिफ़ किस्म के काम करने के लिए मज़ीद और एनर्जी दरकार होती है। तो काम करने की सलाहियत को ही तवानाई कहते हैं। गाड़ी जो है खड़ी हुई है, इसमें ईंधन है लेकिन वो आगे नहीं बढ़ सकती। ऐसा क्यों है? देखिए, गाड़ी
آپ نے کہیں پر راستے میں بھی دیکھے ہوں گے کہ گاڑی جو ہے پارک کی ہوئی ہوتی ہے، ایک جگہ کھڑی ہوئی ہوتی ہے، اس میں اندر ایندھن موجود ہے، ڈیزل یا پیٹرول موجود ہے، پھر بھی گاڑی نہیں چل رہی کیونکہ ہم نے اس کا انجن سٹارٹ نہیں کیے ہے نا. جب ہم اس کا چابی سے انجن سٹارٹ کریں گے اسی وقت گاڑی سٹارٹ ہوگی. موٹر میں پیٹرول یا ڈیزل کے احتراق سے کام کرنے کی طاقت یعنی توانائی آزاد ہوتی ہے. جب آپ اس موٹر کو، اس گاڑی کے انجن کو سٹارٹ کرتے ہیں اور اس میں جو پیٹرول یا ڈیزل ہے وہ استعمال ہوتا ہے، پیٹرول یا ڈیزل یعنی اس کا احتراق ہوتا ہے، وہ استعمال کر کے گاڑی میں کام کرنے کی صلاحیت یعنی طاقت یا توانائی جو ہے آزاد ہوتی ہے. پیٹرول ختم ہونے یا اس کے احتراق کے رکنے سے بھی موٹر رک جاتی ہے. دیکھیے اکثر ایسا ہوتا ہے کہ پیٹرول ختم ہو گیا، آدھے راستے میں آپ کی گاڑی رک گئی تو پھر آپ کو اس کو دھکے مارنا پڑتے ہیں تاکہ وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ موو کر سکے. یعنی اس کو چلنے کے لیے کس کی ضرورت ہے؟ پیٹرول یا ڈیزل کی ضرورت ہے. احتراق کے ذریعے حرارت کی شکل میں جو ہے توانائی حاصل ہوتی ہے. آپ نے پڑھا ہے کہ ہمارے جسم کو چند اشیاء کے احتراق سے توانائی حاصل ہوتی ہے. آپ یہ پچھلی جماعت میں پڑھ چکے ہیں کہ جس طرح سے گاڑی کو چلنے کے لیے پیٹرول یا ڈیزل کی ضرورت ہے اسی طرح سے ہمارے جسم کو کام کرنے کے لیے بھی جو ہے ہماری باڈی کو بھی ضرورت ہے کچھ چیزوں کی جس سے ہمارے جسم کو توانائی حاصل ہو اور ہماری باڈی اچھی طرح سے کام کر سکے. تو یہ توانائی ہمارے جسم کو کہاں سے ملتی ہے؟ یہ توانائی ہمارے جسم کو ملتی ہے الگ الگ قسم کی غذاؤں سے. ہم مختلف قسم کی غذائیں جو کھاتے ہیں، خاص کر ہمیں متوازن غذا کا استعمال کرنا چاہیے، یعنی بیلنس ڈائٹ ہونی چاہیے ہماری. بیلنس ڈائٹ کسے کہتے ہیں؟ آپ کے کھانے میں تمام قسم کے اجزاء شامل ہو، پھل، سبزی، ترکاری، دودھ، مچھلی، گوشت، انڈے اور تمام قسم کے پھل، تمام قسم کے اناج آپ کی غذا میں جب شامل ہوتے ہیں، پانی کی مناسب مقدار شامل ہوتی ہے تو اسے کہتے ہیں بیلنس ڈائٹ یا متوازن غذا. اور متوازن غذا کھانے سے ہی ہمارے جسم کو توانائی حاصل ہوتی ہے. اب دیکھتے ہیں ایندھن کے بارے میں. کئی مشینیں ایندھن کا استعمال کر کے چلائی جا سکتی ہیں. اور ایندھن کون کون سے ہیں؟ قدرتی ایندھن جو ہم جانتے ہیں، ہمیں اپنے اطراف میں نظر آتے ہیں، جن کا استعمال کر کے گاڑیاں یا مشینیں چلائی جاتی ہیں، وہ ہے کوئلہ، ڈیزل، سی این جی، پیٹرول، ایل پی جی. ان تمام اشیاء سے حرارت کی شکل میں توانائی حاصل ہوتی ہے اور ان کے استعمال کر کے گاڑیاں یا موٹر یا مشینیں چلائی جا سکتی ہیں. دیکھیے سب پہلا ہے کوئلہ. ٹھیک ہے، آپ کو پتا ہے کہ کوئلے کا استعمال بطور ایندھن ہوتا ہے، اور پرانے وقتوں میں تو کوئلے کا استعمال کر کے باقاعدہ ریل گاڑیاں چلائی جاتی تھی. آج بھی جو ہے مختلف قسم کے کھانے وغیرہ پکانے کے لیے کوئلے کا استعمال ہوتا ہے. باربیکیو آج کل کیا جاتا ہے، گوشت اور غذاؤں کو بھوننے کے لیے کوئلے کا استعمال ہوتا ہے. کے بعد ہے پیٹرول اور ڈیزل، جتنے بھی قسم کے آئل ہے، ایل پی جی گیس وغیرہ ہے، ان تمام کا استعمال بھی بطور ایندھن ہوتا ہے. گھروں میں کھانا پکانے کے لیے جو گیس استعمال کی جاتی ہے، یہ تمام کا استعمال ایندھن کے طور پر کیا جاتا ہے. اس کے بعد بایو گیس جو ہے یہ ایک ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ انسان کی تیار کردہ جو ہے ایک ایندھن ہے. جتنی بھی گھر میں بیکار مادے ہوتے ہیں اور سڑی گلی سبزیاں ہوتی ہے، فروٹس کے کچرا بچ جاتا ہے، ان تمام کو اگر زمین میں گڑھا کھود کر اس طرح سے ڈال دیا جائے تو اس سے جو قدرتی گیس حاصل ہوتی ہے، اس گیس کا استعمال کر کے بھی کھانا پکایا جا سکتا ہے، اسے مختلف کاموں میں لایا جا سکتا ہے. تو یہ بھی بطور ایندھن استعمال ہوتی ہے. توانائی بالحرکت یا کائنیٹک انرجی جسے کہتے ہیں. دوڑتے ہوئے انسان یا دوڑتی ہوئی گاڑیوں میں حرارت حرکت میں تبدیل ہوتی ہے، اور حرکت کی شکل میں توانائی کو توانائی بالحرکت یا کائنیٹک انرجی کہتے ہیں. جب کوئی انسان دوڑتا ہے یا کوئی دوڑتی ہوئی گاڑی ہے یا کوئی بال اوپر سے دوڑتے ہوئے نیچے آ رہا ہے تو اس میں حرارت
حرکت میں تبدیل ہوتی ہے اور اس کو ہی حرکت، توانائی بالحرکت یا کائنیٹک انرجی کہتے ہیں۔ کرنے والی چیزوں میں توانائی بالحرکت جو ہے پائی جاتی ہے، مثال کے طور پر بہنے والی ہوا کی وجہ سے پون چککی، آپ لوگوں نے اس طرح کے ونڈ ویلز یا پون چککی جسے کہتے ہیں دیکھے ہوں گے، تو یہ پون چککی کی پتیاں جو ہے حرکت کرنے لگتی ہے۔ بادبانی کشتیاں اور آسمان میں بادل حرکت کرتے ہیں، یعنی ادھر سے ادھر جاتے ہیں، تو یہ کام ہوا کی توانائی بالحرکت کی وجہ سے ہی ممکن ہوتا ہے۔ دیکھیے آپ نے پھرکی بھی اکثر گھمائی ہوگی، اور وہ جو پھرکی ہوتی ہے، اس طرح کی کاغذ کی بھی بہت ساری پھرکیاں، جب آپ اسے ہاتھ میں اٹھا کر اوپر آسمان میں بلند کرتے ہیں تو وہ اس اچانک سے گھومنے لگتی ہے۔ تو وہ کیسے گھوم رہی ہے؟ وہ گھوم رہی ہے ہوا کی توانائی بالحرکت کی وجہ سے۔ بالکل وہی فینومینن پہ کام کرتی ہے پون چککی۔ یہ پون چککی کی پتیاں جو ہے ہوا کی وجہ سے ہلنے لگتی ہے، اور اس کا استعمال کر کے الیکٹریسٹی بھی جنریٹ کی جاتی ہے۔ کیسے؟ وہ ہم آگے کی جماعتوں میں پڑھیں گے۔ بالکل ویسے ہی ہے، اس طرح کی جو بادبان کشتیاں ہوتی ہیں، اس پہ بڑے بڑے جو کپڑے یہ لگے ہوئے ہوتے ہیں، ان میں حرکت ہوتی ہے اور اس کی مدد سے کشتی کا رخ بدلتا ہے یا کشتی آگے بڑھتی ہے، تو یہ بھی ہوا کی توانائی بالحرکت کی وجہ سے ہی ممکن ہوتا ہے۔ اپنے گھر کا پنکھا آپ لوگوں نے کبھی غور سے دیکھے؟ اپنے گھر کا جو پنکھا ہوتا ہے آپ کا، وہ بھی گول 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 گھوم رہا ہے، تو یہ بھی کیا ہے؟ یہ بھی توانائی بالحرکت کی وجہ سے ہی اس میں کام ہوتا ہے۔ تو یہ توانائی بالحرکت لیکن انہیں کہاں سے حاصل ہوتی ہے؟ یہ ہوا کی وجہ سے تو نہیں گھوم رہے، یہ گھوم رہے ہوتے ہیں الیکٹریسٹی کی وجہ سے، کیونکہ جب آپ بٹن آن کرتے ہیں پنکھے کا اسی وقت یہ گھومتے ہیں، جب آپ بٹن آف کر دیتے ہیں تو یہ گھومنا بند ہو جاتے ہیں۔ تو یہ کس کی وجہ سے گھوم رہے ہیں؟ انہیں برق حاصل ہوتی ہے، یعنی الیکٹریسٹی ان کو ملتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ بھی ہے کہ برق یا الیکٹریسٹی بھی توانائی کی ایک شکل ہے۔ تو الیکٹریسٹی سے چلنے والے اور بہت ساری چیزیں ہمارے گھروں میں موجود ہے، جیسے آپ کے گھر میں پنکھا ہو گیا، آپ کے باورچی خانے کا مکسر ہو گیا، وہ بھی ایسی گول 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 گھومتا ہے نا۔ پانی کا پمپ ہو گیا، وہ پانی کا پمپ بھی ایسے ہی گول گھومتا ہے۔ واشنگ مشین آپ نے دیکھے ہوں گے، وہ بھی اندر ایسی ہی گول گھومتی ہے۔ تو ان میں بھی توانائی بالحرکت کی وجہ سے ہی کام ہوتا ہے، اور یہ توانائی بالحرکت انہیں برق سے یا الیکٹریسٹی سے حاصل ہوتی ہے۔ تو کچھ اور چیزیں بھی ہیں اس طرح سے توانائی بالحرکت پہ کام کرنے والی، وہ کون سی ہے؟ آپ کے گھر کا مکسر ہے نا، اور میں نے ایک اور اگزامپل دی، آپ کی واشنگ مشین ہو گئی، پنکھا ہو گیا، ٹیبل فین ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں توانائی کی دوسری شکلیں۔ ہمارے گھر میں کچھ ایسے آلات بھی استعمال ہوتے ہیں جن میں کام توانائی بالحرکت سے نہیں بلکہ توانائی کی دوسری شکلوں کے ذریعے ہوتا ہے۔ جیسے آپ کے گھر میں فریج ہوتا ہے، ٹی وی ہوتا ہے۔ اب ان میں تو حرکت نہیں ہو رہی ہوتی ہے نا، ان میں کسی طرح کی کوئی حرکت نہیں ہوتی، لیکن یہاں پہ بھی کام ہو رہا ہوتا ہے، یہاں پہ بھی توانائی کی ضرورت ہو رہی ہوتی ہے۔ تو ہم ٹی وی چلانے کے لیے برقی توانائی کا استعمال کرتے ہیں، یعنی الیکٹریکل انرجی ہم یہاں پر یوز کرتے ہیں۔ ٹی وی میں برقی توانائی روشنی اور آواز کی توانائی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ دیکھیے جب آپ ٹی وی کا سوئچ آن کرتے ہیں تو اس وقت آپ کو ٹی وی پر پکچر نظر آتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو سنائی بھی دینے لگتا ہے، یعنی آواز کی توانائی آپ کو سنائی دے رہا ہے، پکچر نظر آ رہی ہے، یعنی وہ روشنی کے الگ الگ کلرز ہوتے ہیں جس کی وجہ سے آپ اس چیز کو دیکھ پاتے ہیں۔ دیکھیے آپ نے پکسل نام سنا ہوگا، اکثر آپ کہتے ہیں کہ موبائل میں بھی پکسل پھٹ رہے ہیں، چیز صاف نظر نہیں آتی۔ ٹی وی میں بھی کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ پکسل پھٹ رہے ہوتے ہیں، چیز صاف نظر نہیں آتی ہے، تو وہ روشنی ہے دراصل، اور وہ روشنی کی توانائی کی وجہ سے آپ اس کو دیکھ پاتے ہیں۔ تو ٹی وی میں جو برقی توانائی ہے وہ روشنی کی توانائی میں تبدیل ہوتی ہے۔ ویسے ہی شمسی چولہے اور شمسی گرمالے میں شمسی توانائی کا استعمال ہوتا ہے، یعنی سولار انرجی۔ اب یہ جو سولار انرجی ہے اس کا استعمال کر کے شمسی چولہا چلائے جاتے ہیں، شمسی کوکر چلائے جاتے ہیں، جن میں باقاعدہ سورج کی جو توانائی ہے، سورج سے حاصل ہونے والی جو گرماہٹ ہے، گرمی ہے، اس کا استعمال کر کے کیا کیے جاتے ہیں؟ کھانا بنایا جاتا ہے شمسی گرمالے میں۔ وہاں پر کیا کیا جاتا ہے؟ پانی گرم کیا جاتا ہے، اس طرح سے سولار پینلز لگے ہوتے ہیں اور شمسی ہیٹر کے ذریعے پانی گرم کیا جاتا ہے۔
سورج کی روشنی کا استعمال کر کے نباتات اپنی غذا خود تیار کرتے ہیں۔ اس عمل میں سورج کی روشنی غذائی اشیاء میں ذخیرہ ہوتی ہے۔ ان غذائی اشیاء کے احتراق سے ہمیں کام کرنے کے لیے توانائی حاصل ہوتی ہے۔ دیکھیے، ہم سورج کی روشنی کا استعمال کرتے ہی ہمیں گرماہٹ اور ملتی ہے اس سے، لیکن نباتات جو ہے سورج کی روشنی کا استعمال کر کے اپنی غذا از خود تیار کرتے ہیں، اور اس عمل میں سورج کی جو روشنی ہے وہ غذائی اشیاء میں ذخیرہ ہو جاتی ہے، اور یہ عمل کیا کہلاتا ہے؟ فوٹو سینتھسس کہلاتا ہے، شعاعی ترکیب کا عمل کہلاتا ہے۔ آپ پچھلی جماعت میں اس کے بارے میں ڈیٹیل میں معلومات حاصل کر چکے ہیں۔ ان غذائی اشیاء کے احتراق سے ہمیں کام کرنے کے لیے توانائی حاصل ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ نباتات جب ہم بطور غذا استعمال کرتے ہیں تو ہمیں کیا ملتی ہے؟ توانائی حاصل ہوتی ہے۔ دیکھیے، کوئلہ، معدنی تیل جیسی ایندھنی اشیاء بھی جب ہم جلاتے ہیں تو ذخیرہ کی ہوئی توانائی حرارتی توانائی کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ دیکھیے، کوئلے کا استعمال پچھلے زمانے میں بہت ساری چیزوں کے لیے ہوا کرتا تھا۔ کوئلے سے انجن چلا کرتے تھے، ٹرینیں چلا کرتی تھی، اور اس کے علاوہ کوئلے کا استعمال کر کے کھانا بنایا جاتا تھا، اور معدنی تیل کا استعمال کر کے آج بھی لوگ جو ہے کھانا بناتے ہیں، اور لیمپ وغیرہ جلانے کے لیے اس کا استعمال ہوتا تھا۔ تو اس طرح سے کوئلہ اور معدنی تیل جیسی جو ایندھنی اشیاء ہے، تو جب ہم ان کو جلاتے ہیں تو ذخیرہ کی ہوئی توانائی جو ہے وہ حرارتی توانائی کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ توانائی کے ذرائع۔ توانائی کے ذرائع کون کون سے، یعنی کن ذریعوں سے ہمیں توانائی حاصل ہوتی ہے؟ سورسز آف انرجی کیا کیا ہے؟ مختلف کام کرنے کے لیے ہمیں حرارت، روشنی، آواز، برق، توانائی بالحرکت جیسی توانائی کا استعمال جو ہے ہم کرتے ہیں۔ آج کے دور میں ایندھن اور برق توانائی کے اہم ذرائع ہیں۔ برقی توانائی حاصل کرنے کے لیے کئی مراکز میں ایندھن کا ہی استعمال ہوتا ہے۔ دیکھیے، یہ مختلف کام کرنے کے لیے ہمیں حرارت کی توانائی کی ضرورت ہوتی ہے، روشنی کی ضرورت ہوتی ہے، آواز کی توانائی کی ضرورت ہوتی ہے، اور برقی توانائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ برقی توانائی الیکٹریکل انرجی ہے نا، توانائی بالحرکت وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہم ان کا استعمال جو ہے روزمرہ زندگی میں کرتے ہیں۔ آج کے دور میں ایندھن اور برق جو ہے توانائی کے اہم ذرائع ہیں۔ پہلا تو ایندھن اور دوسرا الیکٹریکل انرجی۔ اس کے بغیر ہمارے کام ممکن ہی نہیں ہے۔ ایندھن کی مدد سے ہماری گاڑیاں چلتی ہیں، اور برقی توانائی کی مدد سے یا الیکٹریکل انرجی کی مدد سے ہمارے بہت سارے کام ہوتے ہیں۔ ہمارے گھر کے تمام کام دیکھ لیجئے، فیکٹریز دیکھ لیجئے جہاں پہ مینوفیکچرنگ ہوتی ہے، ہاسپٹلز دیکھ لیجئے، ہر جگہ الیکٹریکل انرجی کا استعمال ہوتا ہے، اور اس کے بغیر آج کے دور میں تو ہم اپنی زندگی کا تصور ہی نہیں کر سکتے۔ برقی توانائی حاصل کرنے کے لیے کئی مراکز میں جو ہے ایندھن کا ہی استعمال ہوتا ہے، یعنی ایندھن ہی استعمال کر کے وہاں پر برقی توانائی الیکٹریکل انرجی حاصل کی جاتی ہے۔ دیکھتے ہیں توانائی کے لامحدود ذرائع۔ دیکھیے، آپ کو پتا ہے کہ کچھ ذرائع توانائی کے محدود ہیں، جیسے کوئلہ ہے نا، کوئلہ ہو گیا، معدنی تیل ہو گیا، ڈیزل، پیٹرول وغیرہ، یہ تمام محدود ذرائع ہیں۔ لیکن کچھ لامحدود ذرائع بھی ہیں، جیسے پانی کا استعمال کر کے بھی توانائی حاصل کی جاتی ہے۔ ہوا کی توانائی، پانی کی توانائی، جوہری توانائی، اس کے علاوہ بایو گیس، کمپوسٹ گیسز وغیرہ، یہ تمام سے بھی توانائی حاصل کی جاتی ہے، اور یہ توانائی کے لامحدود ذرائع ہیں۔ کوئلے اور معدنی تیل کے ذخیرے دیکھیے محدود ہیں۔ مستقبل میں ہمیں بجلی حاصل کرنے کے لیے سورج کی توانائی اور جوہری توانائی کا بڑے پیمانے پر ہی استعمال کرنا ہوگا۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، ویسے ویسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ دنیا کی آبادی بڑھتی جا رہی ہے، اور جیسے جیسے آبادی بڑھے گی لوگوں کی ضروریات بڑھے گی، اور ضروریات بڑھنے کے بعد تمام جو اس کا فورس ہے وہ کس پر آ جائے گا؟ تمام بوجھ کس پر آ جائے گا؟ جو توانائی کے ذرائع ہیں ان پر آ جائے گا، کیونکہ اسی کا استعمال کر کے ہمارے زندگی کے مختلف کام ہوتے ہیں نا۔ تو مستقبل میں جب ہمیں توانائی حاصل کرنی ہوگی
तो हमें ज़रूरत होगी शमसी तवानाई की और जौहरी तवानाई की, एटॉमिक एनर्जी और सोलार एनर्जी, और इसी का इस्तेमाल करके बड़े पैमाने पर जो है तवानाई हमें हासिल करनी होगी। तो ये जो रिसोर्सेज है लाइक मेटल, फॉसिल फ्यूल्स, ये महदूद है, तो हमें इनसे को छोड़कर हमें रिन्यूएबल रिसोर्सेज की तरफ मुड़ना होगा, रिन्यूएबल रिसोर्सेज का इस्तेमाल करना होगा, जो तवानाई के लामहदूद ज़राए हैं इनका इस्तेमाल करना होगा, ताकि हम अपने माहौल को भी साफ़ सुथरा रख सके, और ये जो महदूद ज़राए हैं वो ख़त्म होने से पहले हम एक कोई ज़रिया ढूंढ लें जिसके ज़रिए हम जो है मुख्तलिफ़ किस्म की अपनी ज़रूरियात को जारी रख सकें। सूरज की तवानाई का इस्तेमाल करके बरकी तवानाई हासिल करने के खाने भी होते हैं, और इन्हें शमसी खाने या बैटरीज कहते हैं, यानी सोलार बैटरीज इन्हें कहा जाता है। ये सोलार बैटरीज जो है चार्जेबल होती है, यानी जब जब ये बैटरीज ख़त्म होगी आप इन्हें सूरज की रोशनी में बाहर रखिए, ये दोबारा से चार्ज हो जाएगी, और फिर इन सोलार बैटरी का इस्तेमाल करके घर में बिजली हासिल की जा सकती है, शमसी हीटर जलाए जा सकते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के काम जो है इनसे लिए जा सकते हैं। तो जिस तरह से हम अपने घर में सेल्स या बैटरीज इस्तेमाल करते हैं, ड्राई सेल्स इस्तेमाल करते हैं, बिल्कुल वैसे ही शमसी खाने या सोलार बैटरीज होती हैं, इनका भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा शमसी तवानाई बहती हवाएं और पानी की तवानाई के कभी ना ख़त्म होने वाले ज़राए हैं। इनसे बरकी तवानाई हासिल की जाए तो आलूदगी भी पैदा नहीं होती, लेकिन ये तरीके बहुत महंगे होते हैं। देखिए, शमसी तवानाई के लिए सोलार पैनल्स लगाने होते हैं, और शमसी बैटरीज जो होती हैं ये बहुत महंगी होती है। बिल्कुल वैसे ही बहती हवाओं का इस्तेमाल करके जब बरकी तवानाई हासिल की जाती है तो इस तरह से विंड व्हील्स लगाए जाते हैं जो भी बहुत महंगे होते हैं। फिर उसके बाद पानी की तवानाई, हाइड्रो पावर्स प्लांट्स होते हैं, ये भी काफ़ी महंगे होते हैं, लेकिन इसका फ़ायदा ये है कि ये लामहदूद ज़राए हैं, ये कभी ख़त्म नहीं होंगे, और साथ ही साथ इनसे आलूदगी भी पैदा नहीं होती। किसी भी तरीके से बिजली हासिल करने में माहौल की अशिया इस्तेमाल होती है, इसके अलावा खर्च भी जो है आता है, इसलिए आज की दुनिया में ये ज़रूरी है कि तवानाई का इस्तेमाल कम से कम करने की जो है आदत बने। ये शमसी हीटर या सोलार हीटर्स किस तरह से काम करते हैं, इस तरह की जो सोलार पैनल्स होते हैं इनसे जो है एनर्जी इनको मिलती है, और फिर ये इन्वर्टर से या इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन सिस्टम से जुड़े हुए होते हैं ये सोलार पैनल्स, और ये इलेक्ट्रिकल ट्रांसमिशन सिस्टम कंज्यूमर्स तक जो है इलेक्ट्रिसिटी इस शमसी तवानाई को बरकी तवानाई में तब्दील करते हैं और तक पहुंचाते हैं, और इसका इस्तेमाल करके कंज्यूमर्स घर में जिस तरह से हम बिजली से मुख्तलिफ़ किस्म के आलात जलाते हैं, बिल्कुल वैसे ही इस बिजली से जो कि हमें हासिल हो रही है शमसी तवानाई के ज़रिए घर के मुख्तलिफ़ किस्म के आलात जलाए जा सकते हैं। वैसे ही होते हैं शमसी कुकर या सोलार कुकर। सोलार कुकर्स जो होते हैं यहाँ पर आप देख सकते हो, ये बहुत कम खर्च में भी बनाए जा सकते हैं, और ये सोलार कुकर्स का इस्तेमाल करके खाना बनाया जा सकता है, और ये खाना बिल्कुल वैसे ही बनेगा जैसे आपके घर में आपकी अम्मी आपके लिए खाना बनाते हैं गैस पर, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना होगा कि यहाँ वक्त थोड़ा ज़्यादा लगेगा, और ये सोलार कुकर्स की मदद से जो खाना बनाया जाता है इसमें इसमें वक्त थोड़ा ज़्यादा लगता है, लेकिन खाना बिल्कुल वैसे ही लजीज और अच्छा बनेगा जैसे हम गैस पर बनाते हैं। उसके पानी की तवानाई, इस तरह से हाइड्रो पावर प्लांट्स होते हैं, आप लोगों ने डैम ज़रूर देखे होंगे ना, इस तरह से पानी के ज़ख़ीरे पर बंद बांधे जाते हैं और डैम्स जो है इस तरह से बनाए जाते हैं, और ये डैम का जो पानी होता है, ये डैम का पानी किस लिए इस्तेमाल होता है, ये डैम के पानी से टरबाइन चलाए जाते हैं, टरबाइन से जनरेटर्स जुड़े हुए होते हैं, और ये जनरेटर जो होते हैं
ये पानी की तवानाई को बर्की तवानाई में तब्दील करते हैं और फिर इस तरह से इससे बिजली तैयार की जाती है। और हमारे मुल्क में बड़े पैमाने पर बहुत सारे बड़े बड़े डैम्स जो है तैयार किए गए हैं, और उनसे वो जो वाटर फ्लो होता है, तेजी से बहता हुआ जो पानी आता है, उस तेजी से बहते हुए पानी से टरबाइंस चलाए जाते हैं। ये टरबाइन पानी की वजह से घूमने लगते हैं, जिसकी वजह से जनरेटर चलने लगता है, और जनरेटर्स जो है सब स्टेशन से जुड़ा होता है, जो इस तवानाई को बरकी तवानाई में तब्दील करते हैं, और इसका इस्तेमाल घर में मुख्तलिफ किस्म के आलात जलाने के लिए किया जा सकता है। उसके बाद है हवा की तवानाई। मैंने पहले ही कहा कि इस तरह की विंड व्हील्स से जो लगातार घूमती रहती है, जब हवा तेजी से चलती है तो ये घूमती है, और ये घूमने के बाद ये किससे जुड़े होते हैं, ये जुड़ी हुई होती है जनरेटर से। जनरेटर्स जो है इस तवानाई को किस में तब्दील करते हैं, उसे ये तब्दील करते हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और इसका इस्तेमाल करके बिल्कुल वैसे ही घर के अप्लायंसेस जलाए जा सकते हैं। रिन्यूएबल रिसोर्सेज में आता है बायोगैस और बायोडीजल। बायोगैस जो है आपको पता है घर में जो कचरा निकलता है, और फुजलात और जानवरों के फुजलात और जो बेकार मादे होते हैं, उसमें उससे जो है बायोगैस तैयार की जाती है। बिल्कुल वैसे ही बायोडीजल तैयार किया जाता है, और इसका इस्तेमाल, बायोगैस का इस्तेमाल घर में खाना पकाने के लिए किया जा सकता है, या ये बायोडीजल का इस्तेमाल जो है बिल्कुल वैसे ही डीजल्स की तरह गाड़ियां चलाने के लिए किया जा सकता है। तो सूरज की हरारत, हवा और पानी तवानाई के कभी ना खत्म होने वाले जराए हैं। इनका इस्तेमाल तवानाई के मुतबादिल जराए के तौर पर हमें ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। इसके बारे में अवेयरनेस पैदा करनी चाहिए, लोगों को इसके फ़वाइद बताने चाहिए। तो सबक में हमने क्या सीखा? हमारे अतराफ पाई जाने वाली हर शय खूर्दबीनी ज़रा से मिली हुई है। एक ही शय से कई चीज़ें बनाई जा सकती हैं। अशिया ठोस मां या गैस की शक्ल में पाई जाती हैं। शय के काम करने की ताकत को ही उसकी तवानाई कहते हैं। तमाम हरकत करने वाली चीज़ों में तवानाई बिलहरकत पाई जाती है, और मुख्तलिफ काम करने के लिए हरारत, रोशनी, आवाज़, बर्क जैसी मुख्तलिफ तवानाइयों का इस्तेमाल होता है। सूरज की हरारत, हवा और पानी तवानाई के कभी ना खत्म होने वाले जराए हैं, इसलिए हमें इनका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। तो इस सबक में, इसके पार्ट 1 और पार्ट 2 में हमने ये तमाम चीज़ें सीखी। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। उम्मीद है जो कुछ आज आपको बताया गया वो आपको अच्छी तरह से समझ में आया होगा, और ये सबक हमारा यहाँ पर ख़त्म होता है। तो हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, अपने दोस्तों को इसके बारे में बताइए, और आगे भी आपको जो है इसी तरह से वीडियोस मिलते रहें, इसके लिए टर्न ऑन द बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिए और इसे ऑन रखिए, ताकि आगे आने वाले तमाम वीडियोस आपको मिलते रहें। तो अब आप लोगों से एक नए चैप्टर के साथ मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।